سياسي انجليش الفاظ سياسي انجليش الفاظ انترفيرنس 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 مداخلت سيلكتد سيلكتد منتخب constitution constitution iron iron public public عوام chief minister وزیر اعلی prime minister وزیر اعظم public interest عوام کا مفاد defense minister وزیر دفاع finance minister وزیر مالیات foreign minister وزیر خارجہ home minister وزیر داخلہ امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر اس طرح کی مزید ویڈیو آپ دیکھنے چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا اور ویڈیو کو شیئر کریے گا تھینک یو